تیرے رب کی کائنات بے شمار لا معدود ہے، اور سب پر وہ حاوی ہے، سب پر اس کی نظر ہے۔ چیونٹی کو دیکھتا ہے تو جبریل سے غافل نہیں، جبریل کو دیکھتا ہے تو پروانے سے غافل نہیں، پروانے کو دیکھتا ہے تو کیڑے سے غافل نہیں، کیڑے کو دیکھتا ہے تو بھیڑ سے غافل نہیں، بھیڑ کو دیکھتا ہے تو بچھو سے غافل نہیں، بچھو کو دیکھتا ہے سانپ سے غافل نہیں، سانپ کو دیکھتا ہے تو کرلے سے غافل نہیں، کرلے کو دیکھتا ہے تو مچھلی سے غافل نہیں، مچھلی کو دیکھتا ہے تو جنگل کے شیروں سے غافل نہیں، شیروں کو دیکھتا ہے تو فاختہ سے غافل نہیں، فاختہ کو دیکھتا ہے تو کبوتر سے غافل نہیں، کبوتر کو دیکھتا ہے تو کوؤں سے غافل نہیں، کوؤں کو دیکھتا ہے تو چڑیوں سے غافل نہیں، چڑیوں کو دیکھتا ہے تو شہباز سے غافل نہیں، شہباز کو دیکھتا ہے تو گدھ سے غافل نہیں، گدھ کو دیکھتا ہے تو چیل سے غافل نہیں، انسانوں کو دیکھتا ہے تو جنات سے غافل نہیں، ناری کو دیکھتا ہے تو نوری سے غافل نہیں، نوری کو دیکھتا ہے تو خاکی سے غافل نہیں، خاکی کو دیکھتا ہے تو آبی سے غافل نہیں، آبی کو دیکھتا ہے تو خلائی سے غافل نہیں، خلائی کو دیکھتا ہے تو فضائی سے غافل نہیں، فضائی کو دیکھتا ہے تو پہاڑی سے غافل نہیں، پہاڑی کو دیکھتا ہے تو میدانی سے غافل نہیں، میدانی کو دیکھتا ہے تو صحرائی سے غافل نہیں، صحرائی کو دیکھتا ہے تو سمندروں سے غافل نہیں، سمندروں کو دیکھتا ہے تو جزیروں سے غافل نہیں، جزیروں کو دیکھتا ہے تو دریاؤں سے غافل نہیں، دریاؤں کو دیکھتا ہے تو نہروں سے غافل نہیں، نہروں کو دیکھتا ہے تو آبشاروں سے غافل نہیں، آبشاروں کو دیکھتا ہے تو چشموں سے غافل نہیں، میٹھے پانی کو دیکھتا ہے تو کڑوے سے غافل نہیں، کڑوے کو دیکھتا ہے تو میٹھے سے غافل نہیں، آسمان کی مخلوق کو دیکھتا ہے تو زمین سے غافل نہیں، زمین کو دیکھتا ہے آسمان سے غافل نہیں، پہلے آسمان کو دیکھے تو ساتویں سے غافل نہیں، ساتویں کو دیکھے تو دوسرے سے غافل نہیں، چھٹے کو دیکھے تو تیسرے سے غافل نہیں، پانچویں کو دیکھے تو چوتھے سے غافل نہیں، چوتھے کو دیکھے تو کرسی سے غافل نہیں، کرسی کو دیکھے تو عرش سے غافل نہیں، عرش کو دیکھے تو لوح محفوظ سے غافل نہیں۔ ہائے ہائے، یہ ہے تیرا میرا اللہ۔